اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ولی مصفی، شہادت جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی اسپیشل ٹرانسمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ساتھ ہی ساتھ دعا گو بھی ہوں، پر امید بھی ہوں کہ پوری دنیا میں آپ جہاں کہیں بھی ہوں گے صدقے میں محمد و آل محمد علیہ السلام کے خیر و عافیت سے ہوں گے، اور آپ ناظرین اور ناظرات کی خدمت میں اور خصوصاً امام زمانہ روحان الفدا کی خدمت میں جناب بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی شہادت کی تعزیت اور تسلیت پیش کریں گے۔ آج پوری کوشش کریں گے کہ اپنے وقت میں رہتے ہوئے بی بی کی جو پوری زندگی ہے، بی بی کی علمی کارنامے ہیں، بی بی کی عبادات ہیں، بی بی کی جو کربلا کے اندر خدمات ہیں، کربلا کے بعد خدمات ہیں، کس طرح سے اسلام کو بچا کر بی بی لے کر آئیں۔ ایک مشہور شعر جس میں شاعر کہتا ہے کہ کربلا کربلا بھی مان گر زینب نبوت، کہ اگر جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا نہ ہوتی تو کربلا کا مارکہ کربلا کے ریگستان میں گم ہو جاتا۔ اللہ اکبر۔ تو آپ کی عالیشان سیرت کے اوپر بات کریں گے، اور آخر میں آج چونکہ شہادت کا دن ہے تو بی بی کے مصائب اور شہادت کی کیفیت جو ہے جو تاریخ نے قلم بند کیا وہ بھی آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اس موضوع کو لے کر، اس کے اوپر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں حجت الاسلام والمسلمین آغا سید رضا حسین زیدی صاحب، اسلام آباد پاکستان سے آپ کی خدمت میں تعزیت و تسلیت پیش کرتے ہیں اور آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کی خدمت میں، سامعین ناظرین کی خدمت میں، اور بالخصوص حضرت بقیۃ اللہ العظم کی خدمت میں تعزیت پیش کرتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ قبلہ، بالکل تمہیدی گفتگو سے ہم پروگرام کا آغاز کرنا چاہیں گے تاکہ ہمارے جو نوجوان، ہمارے جو بچے پروگرام دیکھ رہے ہیں، کیونکہ بزرگ تو سب جانتے ہی ہیں، ہم خود ان سے سیکھتے ہیں، مگر جو ہمارے نوجوانان ہیں، ہمارے بچے ہیں، ہماری بچیاں ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کو بنیادی طور سے شروع سے تمہیدی گفتگو سے لے کر چلیں تاکہ ایک جو بی بی کی شخصیت ہے وہ ان کے اذان عالیہ تک منتقل کی جائے۔ کہ تو تاریخ ولادت و تاریخ شہادت، ذرا مختصر سا ایک تعارف پہلے پیش ہو جائے تاکہ پھر ہم پروگرام کو مزید کھولیں۔ قبلہ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا دختر نیک اختر ہیں امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی، اور حضرت زہرا سیدت النساء العالمین کی، اور جنت کے جوانوں کے سردار یعنی امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی بہن ہیں۔ ان کی جائے ولادت مدینہ ہے، اور جو تاریخ پیدائش بتائی جاتی ہے وہ 5 جمادی الاول، اور سال میں تھوڑا سا اختلاف ہے، 5 یا 6 ہجری بتائی جاتی ہے، اور تاریخ دنیا سے جانے کی 15 رجب اور 63 ہجری یعنی 61 ہجری میں واقع کربلا ہوتا ہے۔ تو تقریباً 2 سال بعد بی بی دنیا سے تشریف لے کے جاتی ہیں، اور ان کا حرم جو ہے وہ دمشق میں، شام میں، شام کا جو کیپٹل ہے اس میں زیادہ معتبر جو روایات ہیں وہ یہی ہے۔ البتہ مصریوں نے بھی یہ دعویٰ کیا ہے کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا وہاں پر مدفون ہے، البتہ اس میں تاریخ میں اختلاف ضرور موجود ہے۔ بی بی کے جو شریک حیات ہیں وہ حضرت عبداللہ ابن جعفر ہیں، ان کا بھی بہت بلند مقام ہے۔ اولاد ان کی مشہور حضرت عون و محمد ہیں، یعنی 2 بھائی، چھوٹے چھوٹے کم سن بھائی، ایک کا نام محمد اور ایک کا نام حضرت عون۔ جو مشہور نہیں ہے وہ حضرت علی اور حضرت عباس بھی ہیں، اور ان کی ایک بیٹی بھی تھی جن کا نام ام کلثوم بتایا جاتا ہے۔ اب ان کی جو عمر ہے وہ 57 سال تقریباً، یہ مشہور ہے کہ یہ ان کی عمر تھی جو انہوں نے گزاری۔ اور اس حوالے سے کہ یہ مختصر سا ان کا تعارف ہے حضرت بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا تاریخی پس منظر میں۔ صحیح جی موسفی صاحب۔ آغا صاحب، نام زینب سلام اللہ علیہا کا مطلب کیا ہے؟ کیوں یہ نام امیر المومنین رکھا؟ اس کے کیا لغت کے حساب سے کیا مطالب ہمیں ملتے ہیں؟ قبلہ، جو
نے فرمایا نا کہ امیر المومنین علیہ السلام نے کیوں رکھا، در حقیقت یہ نام اللہ تعالی نے بی بی کا نام رکھا ہے زینب. زینب یہ زینب نام جو نکلا ہے یہ دو ناموں سے، زین اور اب. زین یعنی زینت، اب عربی میں باپ کو کہتے ہیں، یعنی باپ کی زینت زینب. اور اس کا واقعہ یہ ہے تاریخ میں کہ جب بی بی کی ولادت ہوتی ہے تو حضرت زہرا سلام اللہ علیہا امیر المومنین علیہ السلام کے پاس تشریف لاتی ہیں. بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو گود میں اٹھایا ہوا ہے اور فرماتی ہیں کہ یہ باپ کا حق ہے کہ بچی کا نام رکھنا، تو میں آپ سے التجا کرتی ہوں کہ آپ کوئی نام تجویز کیجئے. امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ نام رکھنے کا حق میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے محفوظ کرتا ہوں، وہ نام تجویز کریں تو بہتر ہے. چونکہ حضور موجود نہ تھے مدینے میں اور وہ کسی سفر پر، کسی دورے پہ تشریف لے کے گئے ہوئے تھے، تو دو تین دن تک جب تک وہ تشریف نہ لائے تو بی بی کا نام نہ سیدہ نے تجویز کیا سلام اللہ علیہا نہ امیر المومنین علیہ السلام نے، دونوں نے صبر کیا. حضور جب تشریف لائے تو دونوں امیر المومنین علیہ السلام اور حضرت زہرا سلام اللہ علیہا بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو اپنی گود میں اٹھا کر حضور کی خدمت میں آئے اور فرمایا کہ ہم نے یہ نام اس لیے نہیں رکھا اس بچی کا کہ ہم چاہتے تھے کہ آپ اس بچی کا نام تجویز کریں. تو حضور نے فرمایا کہ جس طریقے سے آپ لوگوں نے میرے انتظار میں یہ دو تین دن گزارے ہیں، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ نام اللہ تعالی کی طرف سے آئے، یعنی ادھر ہی ہم لوگوں کے لیے رسول خدا نے شاید یہ بیان کر دیا کہ اس بچی کا مقام و منزلت ایسا ہے کہ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ سردار انبیاء ہیں، جو تمام کائنات میں افضل ترین اللہ تعالی کی مخلوق ہیں، تمام انبیاء سے افضل ہیں، اللہ کے بعد سب سے بلند مقام ان کا ہے، وہ خود اپنی زبان مبارک سے فرما رہے ہیں کہ میں نام نہیں رکھوں گا، یہ حق اللہ کا ہے. تو کتنا مقام ہے بی بی زینب کا. ادھر کلمات جاری ہوئے حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے، اور ادھر ہی جبرائیل علیہ السلام تشریف لے کے آئے اور فرمایا یا رسول اللہ، اللہ تعالی یہ فرماتا ہے کہ اس بچی کا نام زینب رکھی، یعنی اپنے باپ کی زینت. اب ادھر ایک نقطہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ فضائل ہیں بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے. دیکھیے، اگر اللہ نے نام یہ رکھا ہے کہ باپ کی زینت، تو باپ کون ہے؟ امیر المومنین علیہ السلام. تو امیر المومنین علیہ السلام کے جتنے بھی فضائل آپ کے ذہن میں ان کی مقام و منزلت کے بارے میں آتے ہیں ذہن میں فضائل، تو ان تمام فضائل کی زینت بی بی زینب سلام اللہ علیہ. یعنی امیر المومنین اگر باب العلم ہے تو ان کے علم کی زینت بی بی زینب سلام اللہ علیہ. امیر المومنین کی جیسی عبادت اگر کوئی نہیں کر سکتا تو ان کی عبادت کی بھی کہنے دیجئے کہ زینت بی بی زینب سلام اللہ علیہ. اگر امیر المومنین علیہ السلام سے بڑھ کے کوئی صابر نہیں ہے تو ان کے صبر کی اگر زینت ہے تو بی بی زینب سلام اللہ علیہ. گویا تمام تر فضائل و مناقب حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی زینت بی بی زینب سلام اللہ علیہ، کیونکہ یہ نام اللہ کی طرف سے آ رہا ہے تو اس کو اسی حوالے سے ہمیں دیکھنا پڑے گا. قبلہ کالر یہ نام جو ہے جی، کالر جی لیجیے. کون؟ السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی اس سے ڈراپ ہو گئی ہے، آپ دوبارہ شامل ہو سکتے ہیں، میں معذرت چاہتا ہوں. جی قبلہ جی، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ نام زینب، یہ اللہ تعالیٰ نے یہ نام
نام جو ہے یہ رکھا ہے بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا. جی فرمائیے. قبلہ نام کے علاوہ بی بی کے مشہور القابات ہیں جس میں سے چند ایک کو میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. جیسے مثلا آپ کو عقیلہ بنی ہاشم بہت زیادہ کثرت سے پکارا جاتا ہے. العالمت غیر معلمہ, المفاہمت غیر مفاہمہ, یہ جو القابات ہیں اور اس کے علاوہ بہت القابات ہیں, تو ان کی تھوڑی سی اس کی بھی توجیہ فرما دیں کہ کیوں مخصوص ہیں یہ تمام چیزیں. کیوں عالمت و غیر معلمہ کہا جاتا ہے, کیوں المفاہمت و غیر مفاہمہ کہا جاتا ہے, کیوں عقیلہ بنی ہاشم بہت زیادہ کثرت سے استعمال ہوتا ہے, ان کی ذرا توجیہ اگر پیش فرما دیں. جی بی بی کے جو القابات ہیں وہ جس طرح آپ نے فرمایا کہ عقیلہ بنی ہاشم, عالمت و غیر معلمہ, فہمت و غیر مفہمہ, اس کے علاوہ عارفہ بھی ہے, مستقیقہ بھی ہے, فاضلہ بھی ہے, کاملہ بھی ہے, عابدہ آل محمد, آل محمد میں اگر نام ہے عبادت کا تو عابدہ آل محمد, اتنی عبادت کرتی تھی کہ لقب پڑھی عابدہ آل محمد, معصومہ صغرا, امینت اللہ, نائبت الزہرا, بی بی زہرا کی نائب نائبہ, نائبت الزہرا, نائبت الحسین, عقیلت النساء, شریکت الشہداء, بلیغہ, فصیحہ اور شریکت الحسین. یہ چند القابات ہیں جو تاریخ کے اندر ملتے ہیں اور ان کی کنیت بھی جلد سے جلد بتاتا چلوں ساتھ کے ساتھ. ایک ام کلثوم اور دوسرے ام المصائب, یہ معروف ترین کنیتیں ہیں. اب جو آپ نے فرمایا کہ عقیلہ بنی ہاشم کیوں کہا جاتا ہے, تو آیت اللہ جوادی عاملی نے بڑی پیاری بات اس پہ کی. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عقیلہ عقل سے ہوا نا, عقیلہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو آخر میں تا ہے یہ تا تانیث ہے تثنیہ کے لیے, یہ نہیں ہے, بلکہ انہوں نے کہا کہ در حقیقت یہ جو آخر میں تا ہے یہ تا مبالغہ ہے. یعنی کیا مطلب؟ یعنی انہوں نے فرمایا کہ یہ مؤنث ہونے کے لیے نہیں, آساد الفاظ میں کہوں, ایک ہوتا ہے لب. کیا کال آ رہی ہے کیا؟ نہیں مجھ سے پتہ نہیں, ڈراپ ہو گئی. آپ فرمائیے, کنٹینیو کیجیے. اچھا جی, تو عقیلہ جو لفظ ہے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ اس طریقے سے ہے کہ چونکہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے لیے استعمال ہوا تو عقیلہ یعنی لفظ یہ جو ہے یہ مؤنث ہے. نہ, ایسا نہیں ہے, بلکہ عقیلہ سے مراد جو انہوں نے جو توجہ دی ہے بہت پیارا. انہوں نے کہا کہ دیکھیے کہ ایک وقت ہوتا ہے کہ انسان عقل مند ہوتا ہے, لیکن اس کو لوگ کہتے ہیں یہ بڑا عاقل ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ عقل کی بات کرے. کبھی وہ عقل کی بات کرے گا, کبھی نہیں کرے گا. ایک وقت ہے کہ انسان ہمیشہ عقل کی بات کرتا ہے, لیکن جب بھی وہ عقل کی بات کر رہا ہوتا ہے تو یہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ وہ جو عقل کی بات کر رہا ہے اس سے زیادہ اس موقع پر عقل کی بات کوئی دوسری موجود نہ ہو. صحیح. کہ جس سے اوپر کوئی اس سے زیادہ عقل والی بات کا وجود نہ ہو تو پھر اس کو عقیلہ کہتے ہیں. تو بنی ہاشم میں اگر ان کو لقب ملا عقیلہ بنی ہاشم, یعنی بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی عقل کا جو معیار ہے وہ یہ فرما رہے ہیں رحمت اللہ کہ یہ آپ دیکھیے کہ کس معیار پر بی بی زینب سلام اللہ علیہا ہیں کہ ان کا لقب عقیلہ بنی ہاشم اس لیے پڑا. ایک تو یہ عقیلہ بنی ہاشم, ابھی آپ نے دو القابات, عالمت و غیر معلمہ, اس کا لغوی ترجمہ یہ کہ وہ ایسی عالمہ کہ جن کو کسی نے تعلیم نہ دی ہو. فہمت و غیر مفہمہ یعنی ایسی کہ جن کو کسی نے کوئی فہم نہ دیا ہو, یعنی سمجھایا, بیٹھ کے سمجھایا ہو. مثلا کہنے کا مقصد یہ کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کو علم دینے والا کون ہے اللہ, اگر کسی نے نہیں دیا تو پھر اگر عقیلہ بنی ہاشم بھی ہیں اور عالمہ بھی ایسی ہے تو ان کو فہم و شعور اس قسم کا ہے اور عالمہ بھی ایسی اس معیار کی ہیں, تو پھر وہ اشارہ پھر جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی, اللہ کی طرف. اور یہ قول ہے مشہور امام زین العابدین علیہ السلام کا کہ جو انہوں نے فرمایا تھا کہ یا عمتی بحمد اللہ انتی عالمت و غیر معلمہ
مفاہمہ تو غیر مفاہمہ. مفاہمہ تو صحیح. معصوم نے جب فرما دیا تو وہ تو معصوم کا کلام تو حجت ہے نا میرے بھائی. صحیح. کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں, ان کو بھی شامل کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ٹی وی کی آواز بند کر لیں, ٹی وی کی آواز بند کر لیں, ٹی وی پہ ڈیلے ہوتا ہے, فون پہ بات کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی کون میرے بھائی, کہاں سے؟ محمد حسین بول رہا ہوں, پنجاب سے. بسم اللہ جی. امام ضلع کا. بسم اللہ جی. بسم اللہ. پرسہ پیش کرتے ہیں بی بی کی شہادت کا, فرمائیے. یہ السلام علیکم. علیکم السلام. وعلیکم السلام. جب شام سے بی بی چلی تھی کربلا کو واپس, وہ کون سی تاریخ ہے؟ ٹھیک ہے, اس کے بارے ہمیں بتائیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, جزاک اللہ. دیکھتے رہیے. ٹھیک ہے جی. قبل آپ امام علی ابن الحسین علی امام زین العابدین علیہ السلام کو کوٹ کر رہے تھے کہ آپ نے فرمایا العالم. جی امام زین العابدین علیہ السلام کا متفق علیہ تواتر کے ساتھ یہ روایت آئی ہے, امام نے فرمایا کہ بحمد اللہ یا امتی انتی عالمت تو غیر معلمہ وفاہمہ تو غیر مفاہمہ, یعنی کہ اے پھپی جان حمد باری تعالیٰ ہو, الحمدللہ آپ عالمہ ایسی ہیں کہ جس ایسی عالمہ ہیں کہ کسی نے آپ کو تعلیم نہیں دی, اور آپ ایسا فہم و شعور رکھتی ہیں کہ کسی نے آپ کو کوئی فہم و شعور نہیں دیا. یعنی معصوم نے امام زین العابدین علیہ السلام نے اشارہ اللہ تعالیٰ کی ذات مبارک کی طرف کیا. صحیح. کہ آپ کو علم جو آپ لے کے آئی ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے لے کے آئی ہیں, مستقیماً ڈائریکٹلی اللہ تعالیٰ کی طرف سے علم لے کے آئی ہیں, اور یہ فہم و شعور بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے, عطا کیا ہے. تو یہ جب معصوم کا قول ہو تو معصوم کا قول تو حجت ہے نا میرے بھائی, یہ میں عرض کر رہا تھا. صحیح. تو یہ دو جو القابات ہیں یہ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے اپنی پھپھی کو دیے ہیں. اور جب یہ اس پہ مزید تھوڑی سی وضاحت میں کر دوں کہ معصوم جب القابات دیتے ہیں نا, جب کوئی بات کرتے ہیں تو اس میں مبالغہ نہیں ہوتا, مبالغہ عام انسان کرتے ہیں. مثلا ہم لوگ بعض دفعہ کوئی بات کرتے ہوئے کسی کی تعریف کرتے ہوئے مبالغہ کر دیں گے, یا مثلا کسی کو برا کہتے ہوئے بھی مبالغہ کر سکتے ہیں. لیکن جب معصوم عن الخطا اہل بیت علیہ السلام اگر کسی کی تعریف کریں گے یا کسی کی مذمت کریں گے تو جس مقام پر وہ ہوگا وہی حرف بحرف اسی طرح فرمائیں گے. تو اگر معصوم نے فرما دیا ان کے بارے میں عالمہ تو غیر معلمہ, تو پھر وہ حقیقی معنوں میں عالمہ تو غیر معلمہ ہے, اور اس کو ماننا پڑے گا. کالر بھی ہمارے ساتھ, بہت عمدہ. کالر بھی ہمارے ساتھ. جی پیر مولا علی مدد, کہاں سے میرے بھائی؟ جی پاکستان لاہور سے بول رہا ہوں. بسم اللہ جی. سید صفدر عباس میرے نام. شاہ صاحب فرمائیے. بسم اللہ جی. سر ریکویسٹ یہ کہ مخصوص ڈیٹ پوچھنی تھی اپنا کیونکہ تاریخ میں دو تاریخیں ملتی ہیں تو اس میں مستند میرے خیال میں جاننا چاہ رہے ہیں. مستند تو بھائی جب تاریخ میں اختلاف آ گیا تو آ گیا نا, لیکن مشہور ترین قول یہ 15 رجب بتایا جاتا ہے زیادہ, ویسے رجب کی 15 یہ ہے جو مشہور ترین قول ہے نا. صحیح. اسی پہ ہم جاتے ہیں نا جی. لیکن البتہ اس میں ایک نقطہ میں آپ کو عرض کر دوں, بعض دفعہ اگر تاریخ میں اختلاف آتا بھی ہے نا تو اگر آپ ان دونوں تاریخ یا تین تاریخ بھی آ رہی ہوں مثلاً, تو ان تین تاریخوں میں بھی اگر آپ شہادت منا لیں, آپ مصائب سیدہ منا لیں, آپ ان اہل بیت علیہ السلام کے مصائب ان مختلف تاریخوں میں بھی کریں تو چہ بہتر, یہ اچھی بات ہے. جتنا زیادہ ذکر ہو ان کا, جتنا زیادہ مصائب بیان ہو, جتنا زیادہ ان کے فضائل بیان ہو, اتنا کم ہے.
اختلافات تاریخ کے اندر زیادہ نہیں پڑھنا چاہیے، بلکہ جو مشہور ترین قول ہے، اگر آپ مثلا 3 دفعہ 2 دفعہ مجالس کرنے کی طاقت استطاعت نہیں رکھتے، تو مثلا جو مشہور ترین قول ہے اسی پہ آپ عمل کر لیں، اور اسی دن آپ اسی تاریخ کو آپ کوئی مجلس رکھ لیں، یا مثلا ولادت ہے تو تاریخ ولادت پر آپ کو میلاد یا جشن رکھ لیجیے. صحیح جی مصفی صاحب، صحیح. اچھا قبلہ، آپ شریک حیات کے بارے میں آپ کے بی بی کے تھوڑا سا ان کا بھی ذکر ہو جائے، اور امیر المومنین نے نکاح کے وقت کیا شرط رکھی تھی خاص، تھوڑا سا اس طرف قبلہ اگر ممکن ہو. جی سبحان اللہ، حضرت عبداللہ ابن جعفر حضرت جعفر کے بیٹے ہیں، اور نکاح جب امیر المومنین علیہ السلام نے کیا تھا بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا، تو شرط یہ رکھی تھی، سب سے بڑی شرط یہ تھی کہ اے عبداللہ، جب میرا حسین علیہ السلام کربلا کی طرف روانہ ہوں گے قافلہ لے کے، اس وقت کب آپ ایسا نہ کیجئے گا کہ زینب کو جانے سے منع کریں یا روک دیں. یہ نکاح میں شرط رکھی تھی، اور ساتھ میں یہ بھی فرما دیا تھا کہ اگر آپ نے ایسا کیا تو روایات میں یہ بھی میں نے پڑھا کہ پھر وہ زینب کا آخری دن ہوگا. دیکھو یہ بہن اپنے بھائی سے بہت محبت کرتی ہے، جس دن وہ آپ سے اجازت طلب کریں تو اسی وقت آپ نے ان کو اجازت دینی ہوگی. یہ شرط رکھی تھی مولا نے امیر المومنین علیہ السلام نے نکاح کے وقت. جی مصفی صاحب، اللہ اکبر. قبلہ، علم میں بی بی زینب سلام اللہ علیہ، کیونکہ آپ عالمہ تو غیر معلمہ ہیں، تو بی بی کی جو کوفے کی زندگی ہے، بی بی کی جو مدینہ کی زندگی ہے، تھوڑا سا اس طرف توجہ ہو جائے کہ آپ نے وہاں پر جو علم کے دریا جاری کی ہیں، تھوڑا سا اس طرف ہمارے بچوں کو، ہماری بچیوں کو اس طرف معلوم ہونا چاہیے قبلہ تاریخ نے کیا قلم بند کیا. جی یہ بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا امیر المومنین علیہ السلام، جو کہ جن کے بارے میں اللہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابہا، تو یہ ان کی دختر گرامی ہے، اور حضرت زہرا سلام اللہ علیہا سے بھی انہوں نے بہت علم حاصل کیا. اور جیسے میں نے عرض کیا کہ اللہ تعالی سے یہ علم بھی. صحیح. جی قبلہ کالر کو بھی شامل کر لوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی میری بہن کہاں سے؟ جی میں پاکستان سے بات کر رہی ہوں. ایک میں سب مومنوں کو تعزیت پیش کرتی ہوں آج کی شرط کی جناب. جی جی آپ کو بھی، آپ کو بھی تعزیت پیش کرتے ہیں، فرمائیے. سر میں نے بات کرنی تھی آپ پہ فارم سے نا، کہ جو زائرین پھنسے ہوئے ہیں جی پاکستان میں، جی ان کے اوپر، ان کے اوپر انشاءاللہ ایک پورا اسپیشل شو کریں گے ہم آج. جی وہ میں نے وہ بہت پریشان ہیں ادھر لوگ. بالکل ٹھیک ہے، اس پر اسپیشل کریں گے. ملی مسئلہ ہے، قومی مسئلہ ہے، اور اسی لیے بیٹھے ہیں، اس کے اوپر پورا شو کریں گے. پہلے بھی کر چکے ہیں آواز بلند کی. نہیں دیکھیں بھائی، جو بیمار نہیں ہے آپ لوگ ان کو بھی بیمار کر رہے ہیں، حکومت ان کو بھی بیمار کر رہی ہے نا جو بیمار نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اس کے اوپر اس کے، جی ہاں، بزرگ ہیں، بچے ہیں، بچوں میں الرجیز ہو رہی ہیں، جو بےچارے بیمار نہیں ہیں ان کو یہ بیمار لوگ کر رہے ہیں، کمال کی حکومت ہے یہ. جی ہاں، بہت ظلم ہو رہا ہے. اس کی ویڈیو بھی سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو رہی ہے، جس میں کھلے آسمان کے نیچے خیموں کے اندر کوئی انسانی سہولت اس کے اندر موجود نہیں ہے. بالکل آپ نے درست فرمایا. مجھے لگتا ہے کہ زبانوں کے ساتھ یہ سلوک کر رہی ہے، خدا نہ خاصے اتنے دہشت گرد ہیں آپ ان کے ساتھ یہ سلوک کر رہے ہیں. بالکل صحیح بات ہے، ہم بالکل اس کے اوپر پہلے بھی آواز اٹھائی، مسلسل اٹھا رہے ہیں، اور اس کے اوپر جو ہے وہ کل انشاءاللہ اس کے اوپر ایک بھرپور جامع شو کریں گے. یہ ملی مسئلہ ہے، قومی مسئلہ ہمارا فرض ہے. بالکل ٹھیک ہے، خدا آپ کو جزائے خیر دے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے میری بہن، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. جزاک اللہ. سلام سلام علیکم. جی قبلہ. جی موسی صاحب، میں درمیان میں جو بہن نے ہماری خدا ان کو جزائے خیر عنایت فرمائے، واقعاً یہ دکھ درد
جو اہل بیت علیہ السلام کے بڑا ماننے والوں کے غیر ساتھ غیر جو رکھتے ہیں انسانی خدا ان کو سلوک, ہمیشہ زائرین امام علی رضا علیہ السلام کے ساتھ غیر انسانی سلوک, تافتان کے بارڈر پہ غیر انسانی سلوک ہو رہا ہے, اور اس میں سے ایک گروپ کو ٹرانسپورٹ نہیں دی گئی ہے, وہ تافتان سے کوئٹہ پیدل جا رہے ہیں. کتنا بڑا سفر ہے, کتنا پرخطر سفر ہے, کتنا راستے کے اندر پورا جنگل ہی جنگل ہے, یہ اس طرف کوئی توجہ نہیں کر رہا ہے قبلہ. تو یہ ایک بہت ہی المیہ ہے, بہرحال اس کے اوپر آواز اٹھ رہی ہے, ملی تنظیموں سے بھی ہم گزارش کریں گے جس کے اوپر بھرپور اپنا کردار ادا کریں. یقیناً آپ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں, مگر مزید قوت کے ساتھ پوری قوم کو اس وقت جاگنا ہوگا اور ہماری تنظیموں کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا, کیونکہ وہاں پر ہمارے بزرگ, ہمارے بچے, ہماری خواتین اس جو ہے وہ بالکل کوئی انسانی سہولیت ان کو میسر نہیں ہے, وہ کرب سے گزر رہے ہیں. کل انشاءاللہ اس کے اوپر ایک بھرپور جو ہے وہ اہل بیت ٹی وی سے آواز اٹھے گی. آپ کا اپنا ٹی وی ہے, آپ کی اپنی اسکرین ہے, آپ کے اپنے مسائل ہیں, وہ ہم یہاں سے ضرور اٹھائیں گے. سو نہ کبھی فراموش کیا اور نہ کبھی ان کو فراموش کریں گے انشاءاللہ. جی قبلہ, ہم آتے ہیں علم بی بی زینب کبریٰ صلی اللہ علیہ کے اوپر. جی اس پہ میں آتا ہوں, صرف ایک چند ایک منٹ کے لیے جملہ میں عرض کر دوں کہ پاکستان کے جو زائرین ہیں خاص کر کے ان کے ساتھ استثنان ایک بہت برا سلوک, یہ جو بہن نے اشارہ کیا بالکل ٹھیک فرمایا. آپ دیکھیے کہ کورونا کے لیے 14 دن کے لیے ٹائم ہے کہ اس میں جو نکل کے آتا ہے, تو میرے بھائی آپ ان کو 14 دن کے لیے ادھر رکھ دیجئے نا, اس سے زیادہ تو ان کو آپ نہ رکھیں. مگر آغا صاحب 14 دن میں بھی انسانی سہولیتیں تو ہوں, خیموں کے اندر چھوڑا ہوا ہے وہاں پر, کوئی انسانی ضروریات جو موجود ہی نہیں ہے جو انسان کو چاہیے ہوتی ہے. بے شک بے شک, یہی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ اتنا لمبا سفر کر کے جب تافتان پر پہنچتے ہیں تو تافتان میں ان کو 14 دن کے لیے رکھا جاتا ہے. اچھا آپ 14 دن سے زیادہ وہاں پر 15-15, 20-20 دن سے مہینے سے پڑے ہوئے, پھر ادھر سے ان کو کوئٹہ لے جا کر مزید 15-20 دن کے لیے رکھا جاتا ہے. بھائی 14 دن تو گزر گئے نا. صاف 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 نظر یہ آتا ہے نا کہ آپ چاہتے ہیں کہ اتنی تکلیف دی جائے کہ آئندہ کوئی امام رضا کی زیارت کو نہ جائے. مثلا آپ کا میسج ہم پڑھ رہے ہیں نا, ہم نوشتے دیوار پڑھ رہے ہیں, ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے سب. جی ہاں بے شک, کل ہی ایک طالب علم نے قوم سے ایک پیغام بھیجا تھا اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم تافتان میں ہیں اور ہمارے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے انہوں نے بتایا, انہوں نے کہا کہ باقاعدہ ادھر سے 15 دن گزرنے کے بعد 14 دن گزرنے کے بعد تو کوئی مطلب ہی نہیں رہتا نا کہ آپ کہیں کہ کرونا ہے. کل وہ کلپ بھی دکھائے جائیں گے, کل وہ کلپ بھی دکھائے جائیں گے اور پوری قوم کو مطلع کیا جائے گا, مردہ ضمیر جھنجھوڑے جائیں گے کل انشاءاللہ. جو بے حس حکمران ہمارے بیٹھے ہیں ان کو جھنجھوڑا جائے گا. بہت اچھا ہے, ضرور کریں, بسم اللہ ضرور اس پہ آواز اٹھائیں. خدا آپ کو کی تو آپ کی اور جو یہ چینل والے ہیں خدا ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, اسی لیے ہیں یہ چینل, اسی لیے یہ پلیٹ فارمز ہیں کہ آواز اٹھے شی ہوگی. بے شک. اچھا تو بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی جو آپ فرما رہے ہیں کہ علم کے بارے میں بات ہو رہی تھی, بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے علم کے بارے میں تھوڑا سا تذکرہ ہوا, مزید اس کے اندر کچھ اضافہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہ کا تفسیر قرآن کا درس بہت مشہور تھا, جو کہ کوفے میں جب ان کے والد ماجد امیر المومنین علیہ السلام کی حکومت کے دوران بھی چلتا رہا, پھر حتیٰ کہ مدینے میں بھی تھا, اور جب حتیٰ کہ اس حد تک وہ یہ درس تھا کہ بی بی جب مدینے واپس کربلا سے تشریف لائی ہیں تو دوبارہ روایات میں بھی ملا ہے وہ چند عرصے کے لیے کیوں نہ ہو کہ بی بی نے دوبارہ سے وہ درس قرآن وہ شروع کیا تھا. اس کے علاوہ یہ محدثہ تھی اہل بیت اطہار علیہ السلام سے, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے, امیر المومنین علیہ السلام سے, بی بی سیدہ سلام اللہ علیہ سے, امام حسن و امام حسین علیہ السلام سے, بے تحاشا روایات انہوں نے نقل کی تھی, منقول ہیں ان سے روایات, اور آپ سے روایات اور احادیث کے جو نقل کرنے والے تھے ان میں سے چند نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں, محمد بن عمرو, عطا بن صاحب, اور بی بی فاطمہ بنت الحسین بھی ہیں جنہوں نے ان سے روایات نقل کی ہیں. تو بی بی کے جو مثلا خطبات ہیں وہ وہی اگر آپ دیکھ لیں کہ جو یزید کے دربار میں یا ابن زیاد کے دربار میں. صحیح. اس طرف آتے ہیں, ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں, اب بھائی کو بھی شامل کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی آپ کی لائن ڈراپ ہو گئی, آپ دوبارہ شامل ہو سکتے ہیں. جی قبلہ, دربار میں. جی درباروں میں جو خطبات بی بی نے دیے ہیں
وہ فصاحت و بلاغت سے بھرے ہوئے اور علم کے سمندر امٹ کے آ رہے ہوتے تھے کہ اگر اس کو قیامت تک کے لوگ جب اس کو مطالعہ کریں اور دقیق گہرائی سے ایک ایک حرف جو بی بی نے جو فرمایا اس کے اوپر اگر غور کریں تو وہی ایک علم کے سمندر ہیں جو بہنا شروع ہوں گے. تو بی بی کے جو علم ہے وہ تو میں نے جیسے پہلے عرض کر دیا کہ جو معصوم علیہ السلام کی بھی احادیث ان کے لیے جو آئی ہیں تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ بی بی بہت بڑی عالمہ. صحیح. قبلہ کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لائن آپ کی صاف تھرو نہیں ہو رہی میرے بھائی, دوبارہ شامل ہو جائیں آپ. صحیح تھرو نہیں ہوئی آپ کی کال. جی بسم اللہ قبلہ. سوری. جی ہاں, تو میں ایک آپ کو عرض کروں کہ ان کا جس طرح وہ خطبات دیتی تھیں تو کئی دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ ایک دفعہ کوفے میں جب بی بی خطبہ دے رہی تھیں تو ایک بوڑھا شخص روتے ہوئے یہ کہہ رہا تھا, اونچا اونچا وہ کہہ رہا تھا کہ میرے ماں باپ آپ پر ان پر قربان ہو جائیں, ان کے عمر رسیدہ یعنی اہل بیت کے, کہہ رہا تھا کہ میرے ماں باپ اہل بیت پر قربان ہو جائیں, ان کے عمر رسیدہ افراد تمام عمر رسیدہ افراد سے بہتر, ان کے بچے تمام بچوں سے افضل, ان کی مستورات تمام مستورات سے افضل, اور ان کی نسل تمام انسانوں سے افضل اور برتر ہے. آپ دیکھیے یہ کیوں روتے ہوئے اس طرح بوڑھا آدمی کہہ رہا تھا, ایک بوڑھے انسان کو کس طرح بی بی نے ہلا کے رکھ دیا. بی بی نے جو تعارف کرایا ہے اسلام کا, جو اللہ تعالی کی وحدانیت کا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا, دین مبین کا, دین اسلام کا, اہل بیت علیہ السلام کا جو تعارف بی بی نے کرایا ہے, جو اہل خاندان اہل بیت کا تعارف کرایا ہے, جو دین کا تعارف بی بی نے اپنے خطبوں میں کرایا ہے, وہ علم کے سمندر اگر انسان دیکھے ان خطبوں کو پڑھ کے تو واقعی عقلیں دنگ رہ جاتی ہیں کہ اس شدید ترین مصائب میں گھری ہوئی بی بی ام المصائب کس طریقے سے اس علم کے سمندر کو دھکیل رہی ہیں لوگوں کے اندر کہ قیامت تک کے لوگ اس سے مستفید. دیکھیں کہ ماں رائے تو اللہ جمیلہ کہنا, ممبر سے پڑھ دینا یا ذکر کر دینا بہت آسان کام ہے, مگر اس مصائب و شدائد کے اندر کہنا کہ ہم نے تو پروردگار کی طرف سے سوائے جمال کے کچھ دیکھا ہی نہیں ہے. اللہ اکبر. جہاں پر نیزوں کے اوپر سر جو ہے وہ سید الشہداء کا سر سامنے ہو, جناب علی اکبر علیہ السلام کا سر سامنے ہو, جناب ابوالفضل العباس کا سر پہ اوپر نگاہ جا رہی ہو, بچوں کے سر نیزوں کے اوپر ہو, وہاں کہنا ما رأیت الا جمیلہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. بی بی کی شخصیت فہم میں نہیں آ سکتی. اللہ واقعا یہ واقعہ رونما ہوا تھا ابن زیاد کے دربار میں کہ وہ ملعون نے جب اپنے تخت و تاج کی نشے میں تھا تو تخت کے اوپر بیٹھے ہوئے جب اسیر ہو کے آئے, پہلا دن تھا, تو یہ ملعون نے جب ان کو اس حالت میں دیکھا تو بی بی زینب سلام اللہ علیہا سے مخاطب ہو کے اس نے یہ کہا تھا کہ تم نے اپنے رب کو کیسا پایا. اس یہ بات کرنے سے اس نے ثابت کر دیا تھا کہ یہ ملعون مسلمان نہیں بلکہ کافر ہے, کہ اپنے رب کو کیسا پایا کہ اس رب نے تمہارے ساتھ ایسا کیا. تو اس پر بی بی نے یہ جملہ فرمایا تھا کہ ما رأیت الا جمیلا, بدبخت تو کیا کہتا ہے میرے رب کے بارے میں, میں نے تو اس کے اپنے رب کے سوائے جمال کے علاوہ, سوائے اچھائی کے علاوہ میں نے اس سے کچھ نہیں دیکھا اور کچھ نہیں پایا. ان حالات میں, سخت ترین حالات میں بی بی نے یہ جملہ فرمایا. واقعی یہ بہت سخت کام ہے. ایک دیکھیے, ایک مضبوط ترین انسان ہو جو آستھاب کا بھی مضبوط ہو, ہر طریقے سے مضبوط ہو, وہ جب اس نن مصائب سے گزرے گا تو وہ ٹوٹ جائے گا, اس کی زبان سے کوئی حرف نہیں نکل سکے گا. لیکن سلام ہے بی بی کے صبر پر, ام المصائب کے صبر پر. یہ خالی ان کے صبر کی طرف نشاندہی نہیں ہے بلکہ بی بی کی عظمت, خاندان عصمت و طہارت کی وہ بی بی کہ وہ اس منصب پر فائز ہے کہ کچھ بھی ہو جائے ان کو توڑ نہیں سکتے. یہ اتنی مضبوط ہے اپنے اپنے ہدف کے ساتھ
اپنے رب کے ساتھ وفا، وہ عہد جو انہوں نے اپنے اللہ کے ساتھ کیا وہ اتنی مضبوط ہے اس چیز میں کہ کوئی ان کو ٹس سے مس نہیں کر سکتا. ان حالات میں، مصائب کے عروج میں بی بی فرماتی ہے مارا اے تو اللہ جمیلہ. قبلہ تھوڑا سا عبادت کی طرف بی بی کی، کہ ہمیں ملتا ہے تاریخ میں کہ آپ کی نماز شب قضا نہیں ہوتی تھی، اور سید الشہداء نے وصیت بھی آپ کو فرمائی، تھوڑا سا اس طرف بھی جاتے ہیں تاکہ ایک اور حوالے سے شہزادی کی جو عظیم و مرتبہ شخصیت ہے، جو آپ کی جلالت و عظمت ہے، اس طرف نگاہ کی جائے. بلا بی بی کی عبادت کے ساتھ ان کا تقویٰ بھی آپ دیکھیے کہ امام حسین علیہ السلام نے جب آخری وقت الوداع کیا ہے نا، بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے بی بی زینب سلام اللہ علیہ سے، تو ایک تاریخی جملہ فرمایا تھا، فرمایا یا اختی لا تنسینی فی نافلت اللیل، اے میری بہن مجھے نماز شب میں نہ بھولنا. یہ امام حسین علیہ السلام سفارش کر کے گئے بی بی. بی بی کی نماز شب، یہ بتایا گیا تاریخ میں، حتیٰ کہ شام غریبہ والی رات میں بھی قضا نہیں ہوئی، حتیٰ کہ اونٹوں پر بھی بی بی زینب سلام اللہ علیہ کو بے کجاوا اونٹوں پر جب لے جایا گیا تو اس حالت میں بھی بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی نماز شب قضا نہیں ہوئی. حتیٰ کہ یہ بتایا جاتا ہے کہ زندان میں بھی بی بی کی قضا نہیں ہوئی. اس پر ایک جملہ میں آپ کو اور اضافہ کر دوں کہ لوگوں نے دیکھا جب بی بی زینب سلام اللہ علیہ مدینے تشریف لے کے آئی ہیں تو مدینے کی کچھ خواتین نے بی بی کے پاس جب تشریف لے کے آئیں تو دیکھا کہ بی بی بیٹھ کر نماز پڑھ رہی ہیں. انہوں نے سوال کیا، کہا بی بی ہم نے تو زندگی بھر آپ کو یہ دیکھا کہ آپ بیمار بھی ہوتی تھیں، بخار بھی ہوتا تھا، تو کبھی بیٹھ کر نماز نہیں پڑھتی تھیں، آپ کھڑے ہو کے ہی پڑھتی تھیں. یہ تھوڑے سے عرصے میں کیا ماجرا ہوا کہ آپ بیٹھ کر نماز پڑھ رہی ہیں؟ یہ ہمارے لیے بہت تعجب کی بات ہے. بی بی نے جواب دیا کہ زندان شام میں ہمیں کھانے کو اتنا کم دیا جاتا تھا کہ میں اپنے حصے کا کھانا بھی بچوں کو دے دیتی تھی، اور اس وجہ سے میرے بدن میں اب طاقت نہیں رہی، اور میں اب اس ل... میں طاقت اتنی نہیں رہی کہ میں کھڑے ہو کے نماز پڑھ سکوں. لیکن بی بی نے ہر حالت میں عبادت کو، جو اللہ تعالی کے سامنے عبادت ہے، اس کو ہر موقع پہ ترجیح دی ہے، فوقیت دی. اونٹوں پر، ہر جگہ جگہ بی بی نے نماز شب اپنی قضا نہیں ہوئی. اسی لیے ان کے القابات کے اندر بھی جو عابدہ آتا ہے، عابدہ آل محمد، اس لیے ان کو کہا جاتا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. جی موسوی صاحب، قبلہ جو خطبات دیا آپ نے، اس کے اندر تھوڑی سی فصاحت و بلاغت کی طرف ہم نگاہ کریں گے. بعض جگہ آپ کے خطبوں میں بر زبان امیر المومنین آپ نے گفتگو کی ہے کہ بعض لوگ سمجھے کہ شاید امیر المومنین خطبہ دے رہے ہیں. تھوڑی سی اس وہ جو امیر المومنین کے کلام کے اندر فصاحت و بلاغت ہوا کرتی تھی کہ لوگ فرط حیرت میں پڑ جاتے تھے، وہ جھلک علی کی شیر دل بیٹی نے جو ہے وہ دربار میں پیش کیے. تھوڑی سی فصاحت و بلاغت کی طرف قبلہ توجہ کریں گے. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں، ان کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی میری کہاں میری بہن کہاں سے فون کر رہی ہیں؟ جی بھائی میں پاکستان سے بات کر رہی ہوں. سب سے پہلے تو میں وقت کے امام کو بھی جی جی سلام اللہ علیہ کی بہت تصویر سے کچھ پیش کرتے ہیں. جی آپ کو سلام پہلے بیٹھ کے دل کی اور تمام ناظرین کو بھی جی سلام اللہ علیہ کی شہادت کا تصویر سے اور کچھ پیش کرتے ہیں. جی آپ کا سب سے بہت اچھے کتاب کا رہے ہیں. خدا ان کی تفریقات میں اضافہ فرمائے اللہ یار، اور خدا ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور ہمارے لیے دعا کریں کہ خدا ہمیں نبی جائے سلام اللہ علیہ کے روضے کی زیارت جو ہے اللہ یار نصیب کرے. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. جزاک اللہ میری بہن، آپ کو کوئی غم نہ دے پروردگار سوائے غم حسین کے. جی قبلہ، بی بی کی فصاحت و بلاغت کی طرف. بی بی کی فصاحت و بلاغت کا یہ عالم تھا کہ لوگ جو سنتے تھے تو ان کو علی مرتضی یاد آ جاتے تھے علیہ السلام. حتیٰ کہ ابن زیاد نے بھی جب بی بی ہم کلام ہوئی ہیں تو اپنے دربار میں جب ان کو دیکھا اور بی بی کو سنا تو کہنے لگا کہ یہ خاتون مجھے علی کا
علی مرتضیٰ کی یاد دلاتی ہیں. اللہ اکبر. کہا یہ تو بالکل ان کے لہجے میں بات کر رہی ہیں اور اسی طریقے سے بات کر رہی ہیں, اسی فصاحت و بلاغت کے ساتھ بات کر رہی ہیں جیسے علی مرتضیٰ بات کرتے تھے. اور یہ صرف ابن زیاد نے نہیں بلکہ یزید کے دربار میں, بلکہ کوفے میں جو خطبات دیے ہیں وہاں لوگوں نے یہ اقرار کیا اور کہا کہ بالکل اسی طریقے سے امیر المومنین علیہ السلام کا بھی انداز تھا. آپ کو میں چند جی بسم اللہ جی میں چند اقتصابات آپ کو بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے میں عرض کرنا چاہتا ہوں, آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ جس سے پتا چلے گا کہ بی بی کے فصاحت و بلاغت کے بارے میں. اگر آپ نہج البلاغہ کے کچھ خطبے جنہوں نے پڑھے ہوں, جو شوق رکھتے ہوں, نہج البلاغہ سے محبت کرتے ہوں, انہوں نے پڑھے ہوں گے, بے شک ترجمہ ہی میں آپ کو سنا دوں تو ان کو بالکل ایسا ہی لگے گا کہ جیسے امیر المومنین علیہ السلام گفتگو کر رہے ہوں. بی بی زینب سلام اللہ علیہ نے مثلا جب ایک خطبہ دیا کوفے یزید کے دربار میں تو بی بی نے فرمایا بعد از ان کے انہوں نے حمد و ثنا الہی کی اور رسول و آل رسول پر درود بھیجا, اس کے بعد فرمایا اما بعد, بالآخر ان لوگوں کا انجام برا ہے جنہوں نے اپنا دامن برائیوں سے داغدار کیا, اپنے رب کی آیتوں کو جھٹلایا اور ان کا مذاق اڑایا. پھر آپ دیکھیے یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر فرمایا اے یزید کیا تو سمجھتا ہے کہ ہم پر زمین کے گوشے اور آسمان کے کنارے لپیٹ سمیٹ کر ہمارے لیے تنگ کر دیے ہیں اور آل رسول کو زنجیر اور رسن میں جکڑ کر در بدر پھرانے سے تو درگاہ رب میں سرفراز ہوا ہے اور ہم رسوا ہو چکے ہیں, کیا تو سمجھتا ہے کہ ہم پر ظلم کر کے تو نے خدا کے ہاں شان و منزلت پائی ہے, تو آج اپنی ظاہری فتح کے نشے میں بدمستیاں کر رہا ہے اور اپنی فتح کی خوشی میں جشن منا رہا ہے اور خود نمائی کر رہا ہے, اور امامت اور رہبری کے مسئلے میں ہمارا حق مسلم غصب کر کے خوشیاں منا رہا ہے. تیری غلط سوچ کہیں تجھے مغرور نہ کر دے, ہوش کے نہ خون لیا, ہوش کے نہ خون لے, کہ تو نہیں جانتا, کیا تو بھول گیا ہے کہ اللہ کا ارشاد ہے بارگاہ میں, بارگاہ الہی میں تو کیا بھول گیا ہے کہ تو اللہ کے سامنے کبھی تو نے پیش بھی ہونا ہے, کبھی تو نے اللہ کے سامنے حاضر بھی ہونا ہے. تو بی بی کے جو خطبات ہیں وہ اگر آپ دیکھتے جائیے اور سنتے جائیے تو آپ کو واقعا امیر المومنین علیہ السلام یاد آ جائیں گے. جہاں مصائب کا تذکرہ بی بی کرتی ہیں وہاں ان کا فصاحت و بلاغت اس قسم کا ہے. اب جیسے قرآن کی میں نے کہا کہ تفسیر کا درس وہ بی بی جو ہے وہ جاری و ساری رہتا تھا ان کا, تو ایک جگہ پر انہوں نے یزید کو مخاطب ہو کے کہا کہ کیا تو نے خدا کا یہ فرمان بھلا دیا, وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لَا أَنفُسِهِمْ إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَرْدَادُوا إِثْمًا وَلَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. ایک کالر بھی آ رہا ہے میرے خیال میں آپ کا. جی جی کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلام جی, ٹی وی کی آواز بند کر دیں, فون پہ بات کیجیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام قبلہ محترم, سلام عرض کرتے ہیں قبلہ جنرل شاہ سفر کو بھی سلام, پاکستان سے بات کر رہے ہیں. جزاک اللہ. جنگ سے بات کر رہی ہوں. جزاک اللہ. ایک مسئلہ ہے, اپنا نواسا ہے میرا تقریباً عمر اس کی ہے اپنا 1.5 سال, اس کو حریر کا مسئلہ ہے, ہم بہت زیادہ پریشان ہیں. آپ کا ایل بیت چینل کی وساطت سے علامہ صاحب سے یہ مشورہ پوچھنا چاہتے ہیں. جی قبلہ, اس جلدی سے بات کر لیں کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے اور ہم بی بی کے اس پہ اپن آؤٹ آف دا ٹاپک نہیں جاتے. جی قبلہ صاحب کو ہم سلام بھی عرض کرتے ہیں, قبلہ جان علی شاہ قادری کو. وعلیکم السلام. پاکستان جان مالی شاہ زہرا سے بات کر رہے ہیں, اچھا ٹھیک ہے, آپ کا مسئلہ میں سمجھ گیا. یہ بدھ کے دن شو ہوگا علامہ جان علی شاہ صاحب کے ساتھ, ان کا ای میل ایڈریس اس کے اوپر آ رہا ہوگا, آپ بدھ کے دن مجھ سے کانٹیکٹ کر لیں, انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. ٹھیک ہے,
ٹھیک ہے, اسی جس نمبر پہ آپ نے ابھی فون کیا ہے, پروگرام ختم ہونے کے فوراً بعد فون کر لیں. اچھا ٹھیک ہے, بہت شکریہ, جزاک اللہ, جزاک اللہ, جزاک اللہ. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بی بی نے جو آیہ مبارکہ بھی چنی, اس کا میں ترجمہ آپ کے سامنے جلدی جلدی سے عرض کر دوں کہ کون سی چنی, کہ فرمایا کہ اور یہ کافر ایسا نہ سمجھے کہ ہم جو ان کی رسی دراز رکھتے ہیں, یعنی اللہ جو رسی دراز کر دیتا ہے, یہ ان کے لیے کوئی اچھی بات ہے, یہ نہ سمجھے کہ یہ اچھی بات ہے, ہم نے تو صرف اس لیے ان کی رسی دراز رکھتے ہیں اور انہیں ڈھیل دیتے ہیں کہ بعد میں ان پر ایک عذاب شدید ان پر نازل ہوگا. اس کے بعد فرمائے اے طلقہ, آپ کو یاد ہے نا جب فتح مکہ کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھے انتم الطلقہ, لوگ آئے تھے کہ ہمیں آزاد کیے ہوئے غلاموں, تو انہوں نے وہ جی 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 تو انہوں نے فصاحت اور بلاغت میں اپنے خطبے میں فرمایا کہ تم آزاد کردہ غلاموں کے بیٹے, کیا یہ انصاف ہے کہ تو نے اپنی مستورات اور لونڈیوں کو پردے میں بٹھا رکھا ہے اور رسول زادیوں کو سر برہنا در بدر پھرا رہا ہے, تو نے مخدرات عصمت کی چادریں لوٹ لی اور ان کی بے حرمتی کی, تیرے حکم پر اشقیاء نے رسول زادیوں کو بے نقاب کر کے شہر شہر پھرایا, تیرے حکم پر دشمنان خدا اہل بیت رسول کی پاک دامن مستورات کو ننگے سر لوگوں کے ہجوم میں لے آئے, اور لوگ رسول زادیوں کے کھلے سر دیکھ کر ان کا مذاق اڑا رہے ہیں, اور دور و نزدیک کے رہنے والے لوگ سب ان کی طرف نظریں اٹھا اٹھا کر دیکھ رہے ہیں, ہر شریف و کمینے کی نگاہیں ان پاک بیبیوں کے ننگے سروں پر جمی ہیں, آج رسول زادیوں کے ساتھ ہمدردی کرنے والا کوئی نہیں ہے, آج ان قیدی مستورات کے ساتھ ان کے مرد موجود نہیں ہیں جو ان کی سرپرستی کریں, آج آل محمد کا معین و مددگار کوئی نہیں ہے, اس شخص سے بھلائی کی کیا امید ہو سکتی ہے جس کی ماں یزید کی دادی نے, یعنی ماں اس کی یزید کی دادی نے پاکیزہ لوگوں کو حمزہ بن عبد المطلب کا جگر چبایا ہو ان کے اشخاص کا, اور اس شخص سے انصاف کی کیا امید ہو سکتی ہے جس نے شہیدوں کا خون پی رکھا ہو, اور وہ شخص کس طرح ہم اہل بیت پر مظالم ڈھانے میں کمی کر سکتا ہے جو بغض و عداوت اور کینے سے بھرے ہوئے دل کے ساتھ ہمیں دیکھتا ہے, اے یزید کیا تجھے شرم نہیں آتی کہ تُو نے اتنے بڑے جرم کا ارتکاب کرنے اور اتنے بڑے گناہ کو انجام دینے کے باوجود فخر و مباحات کرتا ہوا یہ کہہ رہا ہے کہ آج اگر میرے اجداد موجود ہوتے تو ان کے دل باغ باغ ہو جاتے اور مجھے دعائیں دیتے ہوئے کہتے کہ اے یزید تیرے ہاتھ شل نہ ہو, اے یزید کیا تجھے حیا نہیں آتی کہ تُو نے جوانان جنت کے سردار حسین ابن علی کے دندان مبارک پر چھڑی مار مار کر ان کی شان میں بے ادبی کر رہا ہے, اے یزید تو کیوں خوش نہ ہوگا اور تو فخر و مباحات کے قصیدے نہ پڑے گا جبکہ تو نے اپنے ظلم و ستم کے ذریعے فرزند رسول خدا اور عبد المطلب کے خاندان کے ستاروں کا خون بہا کر ہمارے دلوں پر لگے زخموں کو گہرا کر دیا ہے, اور دین کی جڑیں کاٹنے کے لیے گھنوں نے جرم کا مرتکب ہوا ہے, تو نے اولاد رسول کے خون سے اپنا ہاتھ رنگ لیا ہے. یہ چند اقتصابات تھے کہ جو آپ کے سامنے میں پیش کرنا چاہ رہا تھا, جو مصائب سے بھی بھرے ہیں اور فصاحت و بلاغت بی بی سے بھی بھرے ہیں. دشمنی حیدر کرار کی روکے نہ رکی, دشمنی حیدر کرار کی روکے نہ رکی, یہ بدر کی آگ تھی جو کرب و بلا تلک پہنچی. تو واللہ اس میں جو آپ نے خطبہ بی بی کا جو اس سے اقتصابات یہاں پر پیش فرمائے, یقیناً وہ جا کر بغض جو ہے وہ بدر سے مل جاتا ہے, کیونکہ بدر میں بنو امیہ کا جو پورے جو ان کے آبا و اجداد جو کفار تھے جو لشکر کشی کر رہے تھے اسلام کے اوپر, وہ مولا امیر المومنین کی اور جناب حمزہ کی تلوار سے تہہ تہہ ہوئے.
وہ یہ نہیں بھول سکتے اور وہ زخم آج بھی ہرے ہیں، خالی اس وقت کی بات نہیں ہے قبلہ، یہ زخم آج تک ہرے ہیں۔ بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھوں گا کیونکہ ابھی ہم نے مصائب بھی آپ سے سننے ہیں۔ جو آج کی جو خواتین ہیں، جو ہماری مائیں ہیں، جو ہماری بہنیں ہیں، ہماری بیٹیاں ہیں، کس طرح سے وہ آپ کو رول ماڈل بنائیں، آپ کی پیروی کریں، آپ کے اسوے کی پیروی کریں، تو کیا ان کو کیا درس ملتا ہے قبلہ؟ کیا طریقہ کار ہے، کس طرح سے جو ہے وہ انہوں نے آگے بڑھنا ہے؟ دیکھیے مفتی صاحب، بہت اچھا سوال آپ نے کیا۔ آج کی خواتین پاکستان میں اگر آپ دیکھیں تحریک چلا رہی ہیں اور اپنے حقوق کی بات کرتی ہیں، اور وہ کہتی ہیں کہ ہم کمزور ہیں، ہمیں طاقت اور قدرت ملنی چاہیے۔ میں کہتا ہوں رول ماڈل اگر بی بی زینب سلام اللہ علیہا کو لیا جائے، تمام دنیا کی خواتین اگر ان کو رول، بلا تفریق، چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق رکھتی ہوں، کسی دین سے، کسی نسل سے، کسی رنگ و نسل سے تعلق رکھتی ہوں، رول ماڈل بی بی کا ایز اے خاتون اگر لیں، ان کا لقب شریکت الحسین بھی ہے، جس کی طرف آپ نے اشارہ بھی فرمایا تھا، شروع میں ایک شعر بھی پڑھا تھا۔ اگر بی بی صبر و استقامت کے ساتھ پیغام کربلا کو عام نہ کرتی تو کربلا کی مشن فیل ہو جاتی، شہداء کا خون ضائع ہو جاتا۔ یہ بی بی تھی جو ڈٹ گئی ہر ظالم کے دربار میں، ڈٹ گئی۔ آپ دیکھیے کہ خاتون کو اگر اللہ تعالی کا ساتھ ہو، بی بی نے یہ دکھا دیا سب کو، قیامت تک کی عورتوں کو، کہ اگر تم سیدھے راستے پہ چلو، اگر تم حق کی طرف چلو، تو اگر تم خاتون بھی ہو تب بھی تمہیں اللہ تعالی کی طرف سے ایسی قدرت ملے گی، ایسی قدرت ملے گی کہ تم اپنے ہدف تک بآسانی پہنچ جاؤ گی۔ صحیح۔ آپ دیکھیے چند چیزیں ہیں بی بی زینب سلام اللہ علیہا سے جو خواتین کو سیکھنی چاہیے۔ میں دیکھتا ہوں بہت سی خواتین جو یہ کہتی ہیں کہ جناب ہمیں حجاب کرنے کا ہمیں اختیار ہے، ہم کریں نہ کریں، اگر ان کی رول ماڈل بی بی زینب سلام اللہ علیہا ہے تو وہ یاد کریں اس جملے کو کہ جو شام غریبہ میں بی بی نے سوال کیا تھا امام زین العابدین علیہ السلام سے، جب وہ امام وقت ہو چکے تھے، پہلا مسئلہ ان سے یہ پوچھا تھا کہ اے بیٹا مجھے یہ بتاؤ کہ ہم اب خیام کو چونکہ آگ لگ چکی ہے تو ان خیام میں جل کے مر جائیں یا باہر نکل آئیں جان کو بچائیں۔ بی بی کے لیے حجاب اتنا مہم تھا، تو اگر کوئی رول ماڈل ان کو بنائے بھی تو یہ بھی سمجھ لے کہ بی بی جن جن چیزوں کو پسند فرماتی تھی تو ان کو بھی اپنایا جائے۔ سبحان اللہ۔ تو بی بی نے جو پیغام خواتین کو دیا، وہ خواتین اگر اپنے اندر یہ چیزیں پیدا کریں اور ان کو رول ماڈل بنا کے آگے چلیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی رکاوٹ رہ جائے گی خواتین کی ترقی کرنے میں، علم حاصل کرنے میں، دنیا میں آگے بڑھنے کے لیے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم سعودی عرب، ہمارا ایک مسلمان ملک ہے، اس میں خواتین کو ڈرائیو کرنے تک کی اجازت نہیں تھی، ابھی چند دنوں پہلے شاید ان کو اجازت ملی ہو یا ملنے والی ہو۔ خواتین کو حتیٰ کہ دفتروں میں کام کرنے کی اجازت نہیں۔ خواتین کو مثلا کسی جگہ کے اوپر کھانا کھانا چاہے، اگر کسی ریسٹورنٹ وغیرہ میں، تو اپنے فیملی کے ساتھ جا کے کھانا کھانے کی اجازت نہیں۔ بھائی یہ کون سا اسلام ہے؟ اگر ایک خاتون با حجاب ہے تو وہ کام بھی کر سکتی ہے، ہر جگہ جا بھی سکتی ہے، علم بھی حاصل کر سکتی ہے۔ رسول کی احادیث اس کے اوپر موجود ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، قبلہ آگے بڑھیں گے، انہوں نے فرمایا تھا تاکہ۔ جی ٹھیک ہے، مصائب کی طرف آگے بڑھیں گے، ٹائم ہمارے پاس محدود ہو رہا ہے۔ کربلا میمان گر زینب نبوت، مصائب بی بی جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا، ایک بڑی بہت زیادہ اس کے اوپر جو ہے وہ لکھا گیا ہے، بہت زیادہ مصائب ہیں۔ بی بی کا سفر ہے، دوبارہ شام جانا ہے، کیوں آپ شام گئیں، دوبارہ کیوں وہاں پر، آپ چونکہ واپس آ چکی تھیں، کربلا سے آپ تشریف لے کر مدینہ آئی تھیں، دوبارہ شام جو ہے وہ کیوں تشریف لے گئیں، کیا معاملات تھے قبلہ، یہ ذرا مصائب میں اگر آپ ہمیں یہ سارا بیان فرما دیں تو ہمارے نوجوان جو ہیں وہ اس سے آگاہ ہو پائیں گے۔ دیکھیے
دیکھیے ان کا جب لقب ام المصائب ہے تو تمام تر مصائب تو ابھی چند منٹوں میں نہیں کیے جا سکتے بیان، البتہ چند مصائب دو چار منٹ میں آپ کے سامنے اور سننے والوں کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے دو بیٹے اون و محمد جو کربلا گئے، انہوں نے زیارت کی ہوگی کہ کربلا سے تقریباً کچھ فاصلے کے اوپر، کہا جاتا ہے تقریباً 20 سے 25 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر زیارت ہے، میں نے کی، آپ نے بھی کی ہوگی. یہ چھوٹے چھوٹے بچے جب بی بی زینب سلام اللہ علیہا ان کو الوداع کر رہی تھی نا، تو چند وصیتیں کی. کہا دیکھو بچو، جب تم جنگ کے لیے جاؤ نا تو اپنے ذہن میں یہ رکھنا کہ تم حیدر کرار کے نواسے ہو، تم جعفر تیار کے پوتے ہو، تو جنگ بھی ایسی کرنا کہ ان کو حیدر کرار یاد آ جائیں. اور دیکھو دوسری وصیت یہ کی کہ جب پانی تک پہنچ جاؤ نا نہر فرات تک، تو خبردار پانی نہ پینا بچو، اس لیے کیونکہ تمہاری بہن سکینہ پیاسی ہے، دوسرے بچے پیاسے ہیں، تو پانی نہ پینا میرے بچوں. اور جنگ کرنا، جب انہوں نے جنگ کی، خلاصہ پیش کر رہا ہوں، جب شہید ہوئے نا تو ان کے لاشیں جب خیمے میں لائے گئے تو بی بی نے گریہ نہیں کیا، بی بی نے ہر شہید پر گریہ کیا لیکن اپنے دونوں اون محمد پہ گریہ نہیں کیا. البتہ تاریخ میں یہ ضرور ملتا ہے کہ دونوں جنازوں کے درمیان میں بی بی تشریف فرما ہوئی، اپنے دونوں دست مبارک دونوں ننے ننے شہزادوں کے سینوں پر رکھا اور رکھ کے یہ کہا کہ بچوں مجھے یہ بتاؤ، اب تمہارے جانے کے بعد میں کس پر، میں کس کو اپنے بھائی حسین پر قربان کروں. یہ بی بی کے جملے ملتے ہیں جب بی بی واپس مدینے تشریف لے کے آئی ہیں، تو تاریخ میں لکھتا ہے، لکھا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن جعفر نے پوچھا کہ میں نے سنا یہ ہے کہ آپ ہر شہید پہ روئیں لیکن ہمارے بیٹوں پر آپ نہیں روئیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ بی بی نے جواب یہ دیا کہ مجھے اپنے بھائی حسین سے شرم آتی تھی، میں نے اس لیے نہیں گریہ کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے بھائی بھی گریہ شروع کر دیں، اس لیے میں نے گریہ نہیں کیا. البتہ یہ بھی تاریخ میں ملا کہ جیسے ہی بی بی اپنے گھر میں داخل ہوئی نا تو بلند آواز سے انہوں نے گریہ کرنا شروع کیا اور اپنے آپ کو زمین پر گرا دیا اور ہائے ہائے کر کے بی بی رونا شروع کیا اور کہا مجھے اون و محمد کی یاد آتی ہے. یہ وہ کمرہ تھا جہاں پر میرے اون و محمد ہوتے تھے، وہ لمحات ہیں جب بی بی نے گریہ کیا، سارے سفر میں گریہ نہیں کیا، جب لاشیں وہاں موجود تھے ان لاشوں پر بھی گریہ نہیں کیا. جی موسوی صاحب، اگر جان بی بی کی جو شہادت کا ذکر ہمیں تاریخ میں ملتا ہے، اگر مختصرا آپ بیان فرما دیں تو بہت ممنون ہوں گے آپ کے، بہت مشکور ہوں گے. قبلہ یہ جو اس میں تاریخ میں اختلاف ہے کہ بی بی دمشق تشریف لے کے آئیں تو بی بی گریہ فرما رہی تھیں بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ کے، البتہ اس میں یہ ہے کہ وہ تشریف لے کے آئیں تو کیوں آئیں، مورخین نے لکھا کہ چونکہ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ کی قبر موجود لے کے آئیں، اور کچھ نے یہ کہا کہ وہ کربلا جانا چاہتی تھیں اور اسی راستے سے جانا چاہتی تھیں. بہر صورت ادھر تشریف جب لے کے آئیں تو امام حسین علیہ السلام پر گریہ فرما رہی تھیں. بعض کتابوں میں تاریخ میں یہ لکھا ہے کہ کوئی ملون آیا اور ان کے سر مبارک پر ایک شدید وار کیا اور بیلچہ مارا، جس کی وجہ سے بی بی کی شہادت ہوئی ہے. البتہ کچھ مورخین نے جو مصری ہیں اس پہ تاکید کرتے ہیں کہ نہیں، بی بی زینب سلام اللہ علیہا مصر تشریف لے کے آئی تھی اور وہاں کہتے ہیں کہ ان کا حرم ہے. البتہ وہ کمزور روایات ہیں، جو ہمارے نزدیک جو زیادہ مضبوط ترین روایات ہیں وہ یہی ہے کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا حرم مبارک دمشق میں ہی ہے اور وہیں ان کی شہادت. صحیح قبلہ، نہایت مشکور ہیں اور نہایت ممنون ہیں، پروردگار آپ کو اجر عظیم عنایت فرمائے. آپ ہمیشہ اپنا قیمتی وقت ذکر اہل بیت علیہ السلام کی خاطر اہل بیت ٹی وی کو دیتے ہیں، آج بھی آپ نے اپنا وقت دیا اور اس خیر کثیر میں جو ہے وہ اپنا حصہ ڈالا. قبلہ ہماری آواز کو بلند کرنے میں، اس کو عالمگیر کرنے میں ہمارا ساتھ دیا، ہم انتہائی ممنون مشکور ہیں آپ کے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ناظرین، آپ سماعت فرما رہے تھے حجت الاسلام والمسلمین مولانا آغا سید رضا حسین زیدی صاحب کو، اسلام آباد پاکستان سے. ہمارا موضوع
چونکہ آج شہادت جناب زینب کبریٰ صلی اللہ علیہ ہے، تو ہم نے پوری کوشش کی کہ اپنے اس محدود وقت میں رہتے ہوئے کہ جو شہزادی کی عظیم مرتبہ، عظیم جو شخصیت ہے، اس کو مختلف پہلوؤں کے ساتھ جو ہے وہ ان کے اس میں کو اجاگر کیا جائے، ان کی سیرت کو پرملہ کیا جائے، اپنے نوجوانوں کے لیے ان کے اذان عالیہ تک ان تمام تاریخی حقائق کو جو چھپائے جاتے ہیں، جو کہ ذکر نہیں ہوتے، اتنی افراتفری والی زندگی ہے، تو یہ فرصتیں ہوتی ہیں جن کو جو ہے وہ موقع میں تبدیل کیا جاتا ہے کہ ایک مخصوص دن ہمیں مل جاتا ہے کہ ہم بھرپور جو ہے وہ طریقے سے ان کی شخصیت کو اپنے ٹائم میں رہتے ہوئے آپ تک پہنچائیں. اس میں ہم نے صحیح وہ کوشش کی. انشاءاللہ پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے، دعا گو ہیں کہ جو ہمارے ناظرین ہمارے ساتھ تھے، جو فون کر رہے تھے، ان کی بھی توفیقات جو ہے وہ پروردگار بر لائے، ان کی بھی دلی حاجات کو پورا کرے، اور جو ہم نے بھی اس کے اندر کوشش کی پروردگار اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرمائے. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. ہماری اور آپ کی ملاقات انشاءاللہ کل یو کے ٹائم سے 4 بجے ہوگی. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.